अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अपनी ज़ुबानों को अल्लाह ताला के ज़िक्र से तर किए हुए होंगे। हम सब इस वक्त माह हज के बहुत ही खूबसूरत महीने से गुजर रहे हैं और यौम अरफा का दिन भी करीब है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे यौम अरफा के दिन की कि इस दिन आपने क्या अमल करना है। इसके अलावा 9 ज़िलहज का रोज़ा वो आपने किस तरह रखना है, उस दिन आपने क्या ख़ास कालिमात पढ़ने हैं और इस रोज़े की कितनी फजीलत है। 9 ज़िलहज का दिन यानी यौम अरफा का दिन, इसे तकदीर बदलने का दिन भी कहा जाता है। यानी कहते हैं कि इस दिन आपकी तकदीरें, आपकी किस्मतें बदल जाती हैं अगर आप इस दिन को पा लेते हैं, इस दिन का रोज़ा अगर आप रखते हैं। इस दिन के लिए ये कहा जाता है कि इस दिन अल्लाह ताला अपने बंदों की मग़फ़िरत फरमाता है, उनकी बख्शिश फरमाता है, उनकी दुआएं कबूल फरमाता है, उनके गुनाह माफ़ कर देता है अगर वो इस्तग़फ़ार करते हैं, ख़ास इस दिन में। इसके अलावा वो खुशकिस्मत लोग जो यौम अरफा यानी 9 ज़िलहज का रोज़ा रखते हैं, अल्लाह ताला उनके गुनाह माफ़ फरमा देता है, पिछले 1 साल के भी और आने वाले 1 साल के भी। इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको पहले 10 दिन यानी ज़िलहज के जो पहले 10 दिन हैं उनकी फजीलत के बारे में भी बताया था और उसके लिए मैंने ख़ास अमल आपके साथ एक शेयर किया था, जो मैंने कहा था कि आप 10 दिनों में भी कर सकते हैं, यानी रोज़ कर सकते हैं, रोज़ाना पहले 10 दिनों में कर सकते हैं, या किसी एक दिन में भी सिर्फ आप वो अमल कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़बरदस्त अमल था वो, जो मैंने आपके साथ शेयर किया था। बहुत से लोगों ने किया, बहुत पॉजिटिव फीडबैक मुझे उसका मिला। तो अभी भी आपके पास टाइम मौजूद है, अगर आपने अभी भी वो अमल नहीं किया तो वो ज़रूर कर लीजिए। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी दुआएं कबूल करेगा, रिज़्क़ के दरवाज़े खोलने के लिए वो अमल बहुत बेहतरीन है। तो आज की वीडियो में जो हमने ख़ास बात करनी है वो है 9 ज़िलहज के रोज़े की और यौम अरफा के दिन की, कि हमने इस दिन कौन सा ख़ास अमल करना है, ऐसा अमल जो इंशाल्लाह आपको हज के बराबर नेकियां अता करेगा। इसके अलावा मैं आपको ये बात भी बता दूँ कि इन दिनों में और ख़ास तौर पे 9 ज़िलहज के दिन में जो भी कोई नेक अमल आप करते हैं, सदका खैरात करते हैं, ज़कात देते हैं, आप नफली इबादत करते हैं, रोज़ा रखते हैं, जो भी इबादत आप करेंगे वो डायरेक्ट अल्लाह ताला तक पहुंचती है, प्लस उसका सवाब बाकी सब महीनों की इबादतों से बहुत ज़्यादा है। और कुछ हदीस में ये भी कोट किया गया है कि इस दिन का रोज़ा जिहाद के सवाब के मुताबिक है। कैन यू बिलीव दैट? यानी अगर आप इस दिन रोज़ा रखते हैं तो एक इंसान जो जिहाद पर जाता है और वहाँ शहीद हो जाता है या गाजी होता है तो उससे उतना ही आपको सवाब मिलेगा जितना उस इंसान को मिलेगा। सुभान अल्लाह। इसके अलावा इन 10 दिनों की या आप इस माह हज के अगर महीने की बात करें तो ये इतनी बरकतों और फजीलतों वाला क्यों है, उसकी रीज़न ये भी है कि इन दिनों में एक मुसलमान जो है ना वो एक कंप्लीट मुसलमान कहला रहा होता है। कैसे? क्योंकि वो इस्लाम के 5 पिलर्स, जो हमारे 5 पिलर्स हैं इस्लाम के, जिसमें ज़कात, हज, तौहीद, रोज़ा, ज़कात सब आता है, ठीक है, नमाज आती है, तो सब इकट्ठा होता है इन 10 दिनों के अंदर या माह ज़िलहज के महीने में। एक मुसलमान जो है, जो इन चीज़ों पे अमल करता है, वो इन 5 चीज़ों पे इकट्ठा अमल कर रहा होता है। ज़कात भी दे रहा होता है, हज भी कर रहा है, नमाज भी पढ़ रहा है, रोज़ा भी रख रहा है, तौहीद जो कि हमारा ईमान का बेसिक पिलर है उस पे भी वो पैरा अमल है। तो आप ख़ुद सोचिए कि ऐसा मुसलमान जो इन सारी चीज़ों पे ख़ास तौर पे माह हज के ज़िलहज के महीने में अमल कर रहा है, वो अल्लाह के नज़दीक एक बेहतरीन मुसलमान, बेहतरीन और पसंदीदा मुसलमान होता है। अब हम बात करेंगे उस ख़ास अमल की जो आपने 8 ज़िलहज के रात को यानी मगरिब के बाद, क्योंकि 9 ज़िलहज स्टार्ट हो जाएगी, तो आपने ये अमल करना है। अमल क्या है कि आपने 2 रकात नफल अदा करने हैं तहज्जुद के। जी हाँ, आपने 2 रकात नफल तहज्जुद के लाजमी अदा करने हैं। बहुत फजीलत है तहज्जुद के उन 2 नवाफिल की जो आप इस रात अदा करेंगे। आप फजर से पहले किसी भी टाइम पढ़ सकते हैं, रात के आखिरी पहर में पढ़ सकते हैं, 12 बजे के बाद किसी भी टाइम पढ़ सकते हैं, ठीक है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात के हर पहर में तहज्जुद अदा की हुई है। तो आपने 2 रकात नफल तहज्जुद के अदा करने हैं। नवाफिल अदा करने के बाद आपने जब सलाम फेर लेना है, उसके बाद आपने 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी, वो दरूद जो हम नमाज में पढ़ते हैं, जो मुकम्मल दरूद है, वो आपने 11 बार पढ़ना है। और उसके बाद आपने सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत 7 मरतबा पढ़नी है। सूरह बकरा की आयत को
آخری 2 آیات کو آپ 7 ٹائمز پڑھیں گے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد. اس کے بعد جب آپ 7 مرتبہ یہ آخری 2 آیات سورہ بقرہ کی پڑھ چکے ہوں گے تو اینڈ پر آپ نے پھر سے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب آپ یہ عمل کر چکے ہوں آپ خاص دعا کریں اپنے لیے، اس حاجت کے لیے دعا کریں، خاص بخشش کے لیے، اپنی بخشش کے لیے دعا کریں، اپنے گناہ معاف کروانے کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ سب سے پہلے تو یہ ضروری ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں آپ ایک پیور انسان بنیں، آپ کے گناہ معاف ہونے چاہیے، ہمیں بخشش مانگنی چاہیے، یہ ہمارا مین ایجنڈا ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ دعا کریں، وہ دعا آپ کر سکتے ہیں جس کی آپ خواہش رکھتے ہیں، جس کی آپ حاجت رکھتے ہیں، کسی بھی قسم کی ایسی چیز جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہیں، کسی رکاوٹ کے لیے آپ کسی پریشانی کا حل مانگنا چاہتے ہیں، اسباب پیدا کروانا چاہتے ہیں تو آپ دعا کریں. ٹھیک ہے، بہت ہی زیادہ یہ جو میں نے آپ کو بھی عمل بتایا ہے بہت ہی امپورٹنٹ، بہت ہی خاص عمل ہے. تہجد کے وقت آپ کر رہے ہیں، 9 ذی الحج کو کر رہے ہیں، ممکن ہی نہیں کہ اللہ آپ کی دعا قبول نہ کرے. پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے روزہ رکھنا ہے 9 ذی الحج کا. اس کی فضیلت کے میں نے بارے میں آپ کو بتا دیا ہے کہ اس کے روزے کی کس قدر فضیلت ہے. ایک جہادی کی جو فضیلت ہے سمجھ لیں اس کے جہاد کے برابر فضیلت آپ کو مل رہی ہے اس دن کا روزہ رکھنے کی. تو آپ نے روزہ ضرور رکھنا ہے 9 ذی الحج کا. اس دوران آپ نے سارے دن میں یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھیں، جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی خاص نمبر نہیں ہے، آپ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں. پلس آپ نے یہ کرنا ہے کہ ایک تسبیح 100 مرتبہ آپ نے 100 دانوں والی تسبیح لے لیجئے، اس پہ آپ نے سورہ اخلاص 100 ٹائمز پورے دن میں ایک مرتبہ لازمی پڑھنا ہے. اور اس کے علاوہ پچھلے ویڈیو میں نے آپ کو کہا تھا کہ ان شروع کے جو 10 دن ہیں ذی الحج کے، ان میں آپ نے صدقہ خیرات ضرور کرنا ہے. تو کوشش کریں کہ 9 ذی الحج کے دن آپ صدقہ لازمی دیں. آپ نے ضرور کچھ نہ کچھ صدقہ یا خیرات کے لیے نکال کے رکھنا ہے. کیش کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، کھانے پینے کی اشیاء کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، کوئی راشن کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے. تو آپ نے اس دن صدقہ یا خیرات لازمی کرنا ہے. اس سے کیا ہوگا؟ اس سے اللہ تعالیٰ آپ کی جو دعائیں ہیں، حاجتیں ہیں، وہ ضرور قبول کریں گے اور ان کو ضرور پورا کریں گے، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ آپ بلاؤں کو ٹالتا ہے، پلس آپ کی جو دعائیں ہیں ان کو پورا کروانے میں بہت اہم رول ادا کرتا ہے. اور آپ نے اس دن کو مس نہیں کرنا. میں بار بار اس بات کو ریپیٹ کر رہی ہوں، یہ دن مس مت کریں. بہت خاص دن ہے، بہت اہم دن ہے، اللہ تعالیٰ کے دن نزدیک یہ بہت زیادہ محبوب دن ہے. اللہ تعالیٰ نے ذی الحج کے جو پہلے 10 دن ہیں ان کی قسم کھائی ہے قرآن کے اندر. اس قدر اللہ تعالیٰ کو محبوب ہیں یہ دن، تو آپ نے اس دن کو گنوانا نہیں ہے. سچے دل سے توبہ کیجئے، اللہ تعالیٰ کو توبہ کرنے والا انسان بہت پسند ہے. توبہ کیجئے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، نیک نیتی سے کے ساتھ دعا کیجئے. آپ کی دعائیں جو ہیں ان میں بہت ہی زیادہ نیک نیتی ہونی چاہیے. دوسروں کے لیے دعا ضرور کریں، اپنے عزیز و اقارب کے لیے دعا کریں. اور دیکھیے کہ جو چیز آپ مانگ رہے ہیں اگر اس چیز کی کسی دوسرے انسان کو بھی ضرورت ہے تو اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ اس انسان کو بھی عطا کر، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عطا کرے گا. اور ایک اور بہت اہم پوائنٹ میں اس ویڈیو میں واضح کر دوں جو کہ میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا تھا، تلبیہ آپ نے زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے ان 10 ڈیز میں. جو فرسٹ 10 ڈیز ہیں 9 ذی الحج والے دن بھی خاص طور پہ آپ نے تلبیہ بہت زیادہ پڑھنا ہے، کیونکہ سیم یہی جو عمل ہے یہ حاجی بھی دہرا رہے ہوتے ہیں. مکہ مکرمہ میں تلبیہ ادا کر رہے ہوتے ہیں جب وہ طواف کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ بھی گھر میں یہ عمل کر رہے ہیں تو یقین جانیے کہ جیسے جیسے آپ تلبیہ ادا کریں گے آپ کو بھی اتنا ہی ثواب ہو رہا ہوگا جتنا ان حاجیوں کو، حج کرنے والوں کو ہو رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو آپ بھی اتنے ہی محبوب ہوں گے انشاءاللہ. اور تلبیہ کی یہ الفاظ لبیک اللہم لبیک یہ اتنے خوبصورت الفاظ ہیں کہ انسان جب ان کو ادا کرتا ہے تو اس کی روح جو ہے، روح تک یہ الفاظ جو ہیں نا یہ سرات کر رہے ہوتے ہیں. تو انہیں بہت زیادہ ادا کیجیے. تو یہاں پہ میں نے آپ کو کچھ پوائنٹس بتا دیے ہیں. استغفار کریں، سورہ اخلاص کا میں نے آپ کو بتایا ہے 100 ٹائمز آپ نے دن میں، جو 9 ذی الحج کا دن ہوگا جب آپ روزہ رکھ چکے ہوں گے وہ پڑھیں. تلبیہ زیادہ سے زیادہ ادا کریں. 2 نفل میں نے آپ کو بتائے ہیں تہجد کے، اور اس کے بعد بھی میں نے آپ کو 11 مرتبہ درود ابراہیمی، بیچ میں نے آپ کو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کا اور پھر سے درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھنے کا بتایا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ عمل آپ نے لازمی کرنا ہے. یقین جانیے اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو یہ بھی ایک سائن ہے کہ آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو ان عمل کے بارے میں پتہ چل رہا ہے، اس دن کی فضیلت کا پتہ چل رہا ہے. سب کے ساتھ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول کرے، ہمارے عمل قبول کرے. جزاک اللہ.